अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 9 फेडरल बोर्ड SNC 2022 के मुताबिक नई नज़म जो आपकी नात है उसकी तशरीह 3 या 4 मुख्तलिफ अंदाज से की गई है। हर शेर की तशरीह जो आपको अच्छी लगी आप उस हिसाब से उसको सिलेक्ट करके अपने नोट्स भी बना सकते हैं, या जो भी आप उसमें से भी अल्फाज या जुमले ले सकते हैं। साथ साथ जो है ना, ये कंतब और नशर बुक फाउंडेशन और किताबिस्तान तीनों को मिला के अशार जो है ना तरतीब दिए गए हैं। तो जो आप इसमें से जो भी अशार लेना चाहते हैं वो अपनी मर्ज़ी से लेकर उसकी तशरीह याद कर सकते हैं। शुरू करते हैं। दिल जिससे ज़िंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। इस शेर में शायर कहता है कि हमारे दिलों में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ही सबसे बड़ी दौलत है और मता है। हम जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं इसमें सबसे बड़ी वजह ए नबी आप वसल्लम ही है। हमारे दिलों में हरकत आप वसल्लम के सबब है। ये हमारी ज़िंदगी का मरकज़ और महवर ए अल्लाह के रसूल आप ही हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ए अल्लाह के रसूल, अगर आपकी मोहब्बत हमारे दिलों में ना हो तो हम गोश्त पोश्त के बेजान लोथड़े बनकर रह जाएंगे। ऐसी ज़िंदगी तो हिस्से भी खाली होगी। ग़ुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, जो ना हो इश्क मुस्तफ़ा तो ज़िंदगी फ़जूल है। अब इसको एक मुख्तलिफ अंदाज से एक और अंदाज से इसकी तशरीह देख लें, चाहे तो आप ये वाली लिख लें। अब आप पे डिपेंड करता है जो आपको अच्छी लगे। एक और अंदाज से इसकी तशरीह भी की गई है, इसको भी आप देख सकते हैं। ये देखें, ये भी तशरीह है, इसको भी आप देख लें। चाहे तो आप ये वाले जुमले इसमें से जो है ना ले सकते हैं। और एक और अंदाज से मैं भी तशरीह मैंने साथ साथ मुख्तलिफ जो है ना वो टीचर से तशरीह बनवा के या जगह से लेके आपको ये अपलोड कर दी हैं ताकि आप इससे फ़ायदा उठा सकें। इस शेर को शेर नंबर 2 मत समझिएगा, जो भी आपकी किताब का शेर है वहाँ से देख लीजिए। मुझ पुरखता की लाज तुम्हारे ही हाथ है, मुझे नंगे दो जहाँ का वसीला तुम ही तो हो। तशरीह इस शेर में शायर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ात रहमतुल लिल आलमीन और शाफ़े महशर की तारीफ़ और अपने गुनाहों का एतराफ़ कर रहा है। इस वाले शेर की तशरीह थोड़ी सी ब्लर आ रही है, तो आप चाहे तो इसमें मेरी आवाज़ सुन के आप इसको जो है ना करेक्ट कर सकते हैं, या फिर इसके आगे मुख्तलिफ अंदाज से तशरीह दी है, चाहे तो वो आप ऐड कर सकते हैं। इसमें शायर कहता है या वो कहता है कि मैं पुरखता यानी सर तापा यानी सर से पाँव तक गुनहगार आदमी हूँ। मैं अगर अपने गुनाहों पर नज़र दौड़ाऊँ तो रोज़े क़यामत मेरी बख्शिश ना हो। शायर ख़ुद को नंगे दो जहाँ यानी दुनिया और आखिरत के लिए रुसवाई कहकर अपने गुनहगार ज़िंदगी का एतराफ़ कर रहा है, लेकिन वो ये भी जानता है कि रोज़े महशर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गुनाहगारों की अल्लाह से शफ़ाअत करेंगे, इसलिए वो बख्शिश का ज़रिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम कर रहा है। शायर कहता है कि अगर मैं दोनों जहानों के लिए बायस शर्म हूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दोनों जहानों के लिए रहमत हैं, इसलिए मेरी उम्मीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बंधी हुई है। अब इसी वाले शेर की एक और अंदाज से तशरीह आप इसको देख लीजिए, आपको ये अच्छी लगे तो आप इसको जो है ना वो आप अपने उसमें नोट्स में। ये अगला शेर है। फूटा जो सीना शबे तारे अस्त से, उस नूर अवलीन का उजाला तुम ही तो हो। फूटा जो सीना शबे तारे अलस्त से। तशरीह इस शेर में शायर ने कुरान आयात अलस्त पे रब्बिकुम की तरफ इशारा किया है। शायर कहता है कि अलस्त वाली रात, तारीक और अंधेरी रात को जो पहली रोशनी निकली, इसका उजाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। जब अल्लाह ने यह कायनात पैदा करने का इरादा फरमाया, गोया अंधेरे को उजाले में बदलने का फ़ैसला था। मतलब यह है कि अगर अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा ना फरमाता तो कोई दूसरी चीज़ भी फरमाता, दूसरी चीज़ भी पैदा ना फरमाता। शायर यही कह रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के नूर ही से हर तरफ तख्लीक का उजाला फैला हुआ है। इसको ज़रा ब्लर हो तो आप बेशक मेरी बात सुन के इसको सही कर लें, या फिर ये दूसरे हिसाब से इसकी तशरीह ये डिफरेंट अंदाज से दी गई है। आप चाहे तो इनमें से अपने जुमले ले सकते हैं। एक और अंदाज से तशरीह है, ये भी देख लीजिए। आप चाहे तो यहाँ से भी तशरीह लेकर आप अपने शेर को बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। इसके अलावा एक और अंदाज से भी तशरीह मैंने शामिल की है, आप चाहें तो इसमें से भी यानी अपनी तशरीह ले सकते हैं। जी अगला शेर है। सब कुछ तुम्हारे वास्ते पैदा किया गया, सब गायतों के गायते ओला तुम ही तो हो। इस शेर में शायर फरमाता है कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं तुम्हें ना पैदा फरमाता तो ये कायनात भी ना बनाता। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर मैं तुम्हें ना पैदा करता तो कायनात भी ना बनाता। मतलब ये कि अल्लाह कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने पूरी कायनात और जो कुछ इसमें है सब आपके लिए आप वसल्लम की वजह से तख्लीक किया गया है। यह कायनात सिर्फ़ और सिर्फ आप ही के लिए वजूद में आई है। ए अल्लाह के रसूल, आप कायनात के इस गुलशन के सबसे हसीन फूल हैं। अब इसकी एक और अंदाज से तशरीह, अब इसको भी देख लीजिए। अगर आप इनमें से कुछ जुमले लेना चाहते हैं तो आप
اس میں سے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب ایک اور انداز سے تشریح آپ اس میں سے جی اب اسی شعر کو ایک اور انداز سے دیکھ لیجیے، چاہے تو آپ یہاں سے پوائنٹس لے کے تھوڑا سا کچھ لائنیں مس پرنٹ ہوئی ہیں تو آپ اس کو خود اندازہ لگا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اب ایک اور انداز سے اسی شعر کی تشریح، اس کو بھی آپ دیکھیے، اس میں سے آپ تشریح اپنے جو وہ اب اللہ کے شعر دیکھتے ہیں۔ جلتے ہیں جبریل کے پر جس مقام پر اس کی حقیقتوں کے شناسہ تم ہی ہو۔ تشریح شعر میں شاعر واقعہ معراج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے، تھوڑا سا اس میں تھوڑا سا بلر آ رہا ہے تو آپ اس کو ذرا زوم کر کے دیکھیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا اس کی تشریح کیسے لکھی ہوئی ہے، یا اس سے یہ اچھی نہ لگے تو آگے نیکسٹ اس کے اشعار کی تشریح ہے تو آپ وہاں سے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، یا میری آواز سن کے آپ الفاظ کو پور کر سکتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ اے لوگو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے کہ فرشتوں کے سردار کے جہاں پر بازو جلتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام سے بھی آگے تشریف لے گئے، جبکہ حضرت جبریل علیہ السلام سدرۃ المنتہا پر جا کر ٹھہر گئے اور فرمایا میں آگے نہیں جا سکتا۔ جبریل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں اس مقام سے ذرا برابر بھی آگے گیا تو میرے سارے پر جل جائیں گے، کیونکہ سدرۃ المنتہا کے بعد اللہ کے خاص جلوے ہیں جن کو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ شاعر نے شعر میں صنعت تلم استعمال کی ہے، اس کے علاوہ صنعت تجنیس بھی ہے۔ اس شعر میں ایک لفظ پارا ہے جس میں ایک پر کا مطلب ہوتا ہے جبریل علیہ السلام کے پر، جبکہ دوسرا پر بطور حرف یعنی پرپوزیشن استعمال ہوا ہے۔ صنعت تجنیس کا مطلب ہے کہ شعر میں ایک لفظ کم از کم 2 مرتبہ اس طرح استعمال ہو کہ اس لفظ کا تلفظ یا املا تو ایک ہو مگر اس کا مطلب الگ الگ ہو۔ اب اس کی ایک اور انداز سے تشریح ہے، آپ اس کو بھی غور سے دیکھ لیجئے تو ہو سکتا ہے یہ آپ کو اس سے پہلے والی تشریح سے بہتر لگے۔ اور پھر اس کے بعد آتے ہیں اس کے ایک اور انداز سے تشریح، اس کو آپ دیکھ سکتے ہو سکتے اس میں سے آپ کو ایک اہم پوائنٹ نظر آ جائے جو آپ پہلی والی تشریح کے ساتھ اس کو شامل کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ اس میں ایک اور انداز سے تشریح بھی ہے، اس کو آپ بھی دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ اس سے بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ اب ایک اور شعر ہے، دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے جس کی نہیں نظیر، وہ تنہا تم ہی تو ہو۔ تشریح ہے شعر میں شاعر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منفرد انداز میں تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت یعنی رحمت العالمین بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں بھی رحمت ہے اور آخرت میں بھی رحمت ہے۔ یوں تو اسلام کے پیغام کو پھیلانے میں تمام نبیوں کو مصائب کا سامنا کرنا پڑا، لیکن جن تکالیف سے آپ گزرے اس کی مثال کہیں بھی نہیں ملتی۔ اس سب کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے بھی بد دعا نہیں کی، کسی سے بدلہ نہ لیا، ہمیشہ عفو درگزر سے کام لیا۔ فتح مکہ اس کی سب سے بڑی مثال ہے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے معافی کا اعلان کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بے نظیر ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار کی مثال پوری دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ اب اس کی ایک اور انداز سے اسی شعر کی تشریح دیکھ لیجئے، چاہے تو آپ کو یہ اچھی لگے تو آپ اس میں یہ والی ایڈ کر لیجئے، یا پھر آپ کو اس سے اور بہتر اچھی چاہیے تو آپ یہ والی بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب اسی شعر کی تشریح ایک اور مختلف انداز سے، اس کو بھی آپ دیکھیں اور چاہے تو آپ اس میں سے اپنے پوائنٹس دیکھ لیں اور آپ اس سے جو ہے نا اپنی تشریح اور بہتر کر کے آپ مزید اچھے نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ جو ماسوا کی حد سے بھی آگے گزر گیا، اے رہ نور دے جادہ اسرا تمہیں تو ہو۔ یہ بھی ایکسٹرا شعر ہے جو چاہے تو آپ کے پنجاب نیشنل بک فاؤنڈیشن میں ہوگا یا پھر آپ کی کنتب میں یا کتابستان میں، ان میں سے آپ ایڈ کیا گیا ہے، آپ اس کی تشریح بھی دیکھ لیں۔ اس شعر میں شاعر نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ کے نبی، یہ صرف آپ ہی کا شرف ہے کہ آپ کائنات کی ہر موجودات و ممکنات سے بھی آگے گزر گئے اور عرش معلیٰ پر رب ذوالجلال کے روبرو ہوئے۔ شاعر در حقیقت اس شعر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج کا ذکر کر رہا ہے، جس میں حضرت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصی اور پھر وہاں سے آسمانوں پر لے گئے۔ شاعر کہنا چاہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے کائنات کی ہر وسعت کو پار کر لیا اور یہ سارا کچھ ایک رات کے کچھ حصے میں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ یہ شرف، یہ مقام اور رتبہ اور کسی کو حاصل نہیں ہو سکتا۔ اب اسی شعر کی تشریح آپ ایک اور انداز سے دیکھ لیجئے، آپ چاہے تو اسی میں سے جو ہے نا وہ اپنے پوائنٹس ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور شعر بھی ساتھ شامل کیا گیا ہے، گرتے ہوئے کو تھام لیا جس کے ہاتھ نے تاج یسر و بتھا تم ہی تو ہو۔ اس کی تشریح بھی ہے، اس کے بھی 2 انداز سے دی گئی ہے، چاہے تو آپ یہ بھی ہو سکتا ہے کتابستان یا پھر کنتب اور نیشنل بک فاؤنڈیشن یا کسی اور بک کا شعر ہو، تو لیکن یہ بھی آپ کی نظم نات میں شامل ہے، یاد رکھیے گا، اس میں سے بھی آپ کا پیپر آ سکتا ہے۔ تو ان کو بھی اشعار کو بھی اچھی طرح دیکھتے جائیے اور یہ بھی ایکسٹرا شعر ہے
یہ بھی نعت کا حصہ ہے، کیونکہ نعت جو ہے نا وہ کافی بہت بڑی ہے، تو اس میں کچھ چند اشعار جو شامل کیے گئے ہر کتاب